बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता वीडियो जो मैंने निज़ाम की तब्दीली के हवाले से बात की थी, इसमें सदारती निज़ाम ही खुफिया ताकतों को क्यों जो है पसंद आ रहा है हमारे मुल्क पाकिस्तान के लिए, तो इस पर मुझे दोस्तों ने फ़ोन भी किए और बात भी की मुझसे कि आपने मुखालफत की सदारती निज़ाम की, तो ज़रा थोड़ा सा और इसके ऊपर डिटेल करें कि पार्लिमानी निज़ाम और सदारती निज़ाम ही क्यों, और इस्लामी इकनॉमिक सिस्टम किस तरीके से हम जो है पाकिस्तान में ला सकते हैं। तो आज उसी आगाही को लेते हुए हम आगे बढ़ेंगे और इसलिए वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों और साथियों, क़याम पाकिस्तान के बाद जब पाकिस्तान बन गया और यहाँ पर दस्तूर साज असम्बली वजूद में आई और पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल क़ायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बने, उस दस्तूर साज असम्बली और उसके सरबरा खान लियाकत अली खान एज़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है मुंतखब हुए थे और उन्होंने आगे चलकर क़ानून साजी कर ली थी। लेकिन क़ानून साजी उनकी हयात में ना हो सकी, इस पर हम एक अलग वीडियो में बात करेंगे कि उसकी क्या वजूहात रहीं। लेकिन इस वक्त हम आगे बढ़ते हैं कि क़ानून साजी के हवाले से हम बात करें कि 1956 में पाकिस्तान का पहला आइन बना जो कि सदारती पार्लिमानी आइन था। लेकिन बदकिस्मती से 1958 में अयूब खान ने मार्शल नाफिज किया और इस आइन को मुअत्तल कर दिया और बाद में खुद सदर ममलिकत बने और 1962 के अंदर आपने एक सदारती आइन नाफिज कर दिया। इस मुल्क में जब सदारती आइन नाफिज हुआ और अयूब खान को इससे जो ताकत मिली और उनका इक़्तिदार तूल की तरफ गया, मादर मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना साहिबा को भी इस निज़ाम से दूर रखा गया। IMF और वर्ल्ड बैंक ने पाकिस्तान के अंदर अपनी जड़ें मजबूत करना शुरू की। जब इस निज़ाम के तहत अयूब खान के लिए मुश्किल हुआ इक़्तिदार में मज़ीद रहना, तो उन्होंने यहया खान के हवाले इक़्तिदार किया और दुनिया ने देखा कि यहया खान जब मुतल्लिक़ुल अन्नान सदर ममलिकत बन गए तो पाकिस्तान किस तरीक़े से दो लख्त हुआ। पाकिस्तान के दो लख्त होने के बाद हादसाती तौर पर उस वक्त एक सिविल शख्सियत की ज़रूरत थी इस मुल्क को कि उसको ला करके हम पाकिस्तान की कमान दें। उस ज़माने में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो अमेरिका में थे, जिन्हें बुलवा करके पाकिस्तान का पहला सिविल मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर बनाया गया। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने सिविल मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर की हैसियत से और सदर पाकिस्तान की हैसियत से क़ानून साजी की और आपने दो आइन उस ज़माने में दस्तूर बनाए और 1973 का आइन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 जो है वो नाफिजुल अमल हुआ। ये एक जमहूरी पार्लिमानी आइन था जिसके अंदर दो ऐवानी मुकर्रना मौजूद था, ऐवान वाला और ऐवान ज़ैली, सेनेट और कौमी असम्बली। इसके तहत हम आगे की तरफ जब बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि कुछ अरसे के बाद फिर सामाई ताकतों को ये जमहूरी निज़ाम समझ नहीं आ रहा था। इस जमहूरी निज़ाम में चंद चीज़ें ऐसी थीं जो वक्त के साथ साथ ख़त्म होनी थी, जिसमें एग्जाम्पल के तौर पर हम बात करें तो कोटा सिस्टम। सिंध के अंदर देही और शहरी का कोटा एक नाफिज किया गया था जो सिर्फ 10 साल के लिए था, जो आज तक कायम है। इन सामी ताकतों ने उस चीज़ को आज तक ख़त्म नहीं होने दिया ताकि हम आपस में इस मसले पर लड़ते रहें। तो जनाब हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। फिर ज़िया-उल-हक का एक दौर आया और ज़िया-उल-हक ने सदर पाकिस्तान की हैसियत से जब पाकिस्तान के अंदर क़ानून साजी की तो उसने आइन को मुअत्तल रखा और उसी के दौर में अफ़गान वॉर हुई। उन्हीं के दौर के अंदर हमने देखा कि असले की बड़ी तादाद पाकिस्तान में, हीरोइन जैसी मंशियात की पाकिस्तान स्मगल होकर आना, यह सब उसी सदारती दौर में था। फिर आहिस्ता आहिस्ता पार्लिमानी निज़ाम दोबारा से इस मुल्क में आया, लेकिन हुकूमतों को अपनी मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई। फिर उसके बाद सदर मुशर्रफ साहब का दौर आता है और फिर आइन कुछ अरसे के लिए मुअत्तल और कभी एमरजेंसी का नाफिज हो जाना होता है। लेकिन हमने देखा कि उस दौर में भी हुकूमतों ने अपनी मुद्दतें पूरी नहीं की। उसके बाद 18वीं तरमीम के बाद जो इस 73 की आइन की सबसे खूबसूरत चीज़ थी, जिसको 18वीं तरमीम के तहत जो है सूबों को मुंतकिल किया गया, वो इख्तियारात की मुंतकली थी। सदर पाकिस्तान ने अपने तमाम जो इख्तियारात थे, आसिफ अली जरदारी ने उस वक्त के सदर पाकिस्तान, उन्होंने सारे इख्तियारात पार्लियामेंट को तफवीज़ किए और पार्लियामेंट को मज़ीद मजबूत किया गया और उसके तहत जो इख्तियारात सूबों को मिलने चाहिए थे वो सूबों तक मुंतकिल हुए। इस आइन की जो सबसे अहम खूबसूरती है, जो सबसे ज़्यादा साम्राज्य ताकतों को नागवार गुजरती है और हमारे मुल्क की अशराफिया भी जो इसके ऊपर अमल पैरा नहीं होने देती, वो है ग्रास रूट लेवल तक इख्तियारात की मुंतकली। अगर ये इख्तियारात ग्रास रूट लेवल पर आ जाएंगे और इस पार्लिमानी निज़ाम की जड़ें
جب عوام کے اندر پہنچ جائیں گی تو یہ سب سے طاقتور اور سب سے مؤثر نظام ہوگا، جس میں قانون کی بالادستی ہوگی، انصاف عوام کی دہلیز تک پہنچے گا۔ اب وہ کس طرح کہ جب ایک یونین کونسل کی سطح میں جس کے اندر بھی 4 وارڈ شامل ہیں، ان 4 وارڈ پر جو کونسلر ہے اس کی دسترس عوام کے ساتھ بالکل ڈائریکٹ ہوتی ہے۔ اس کے پاس ڈیٹا کو اپنے پاس منتقل کرنے اور ان تمام لوگوں کے کوائف کا اندراج کرنا بہت آسان ہوتا ہے۔ وہ اس کے اوپر بہت تھورلی نظر رکھ سکتا ہے۔ جیسے آج کل کورونا کی وجہ سے جو حالات ہیں، اس میں جو ہمیں مشکلات درپیش، اگر وہ سسٹم اور نظام اس وقت جڑوں کے اندر موجود ہوتا تو ہمارے پاس سب کی ڈیٹیلز موجود ہوتی کہ کون شخص کیا کرتا ہے، اس کے پاس آمدنی کے کیا ذرائع ہیں، اس وقت اس کے پاس کھانا موجود ہے، غذا ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو تھیں یہ اس نظام کی میں بہتری لا سکتی تھی۔ لیکن کیا ہوا بدقسمتی سے کہ یہ جڑوں کو آج تک نہیں عوام تک پہنچنے دیا گیا۔ اس کا دوسرا فائدہ کیا تھا کہ لیڈرشپ گراس روٹ لیول سے ابھرتی، لیڈرشپ گراس روٹ لیول سے ابھر کر جب ایوانوں میں جاتی تو اس کو یہ پتا ہوتا کہ ہمارے یہاں کیا پرابلمز ہیں اور کیا مسئلے ہیں، اس پر وہ وہاں قانون سازی کر پاتے۔ لیکن کیونکہ عمرہ کو جا کر ہی ایوانوں میں بیٹھنا ہے، عمرہ ہی نے وہاں جا کر قانون سازی کرنی ہے، تو وہ کس طریقے سے گراس روٹ کو قیادت میں لانا پسند کرتے۔ تو لہٰذا یہ نظام اب تک گراس روٹ لیول تک نہیں آیا۔ یہ نظام گراس روٹ لیول تک آنا بہت ضروری ہے۔ اس سے ضلعی حکومتیں طاقتور ہوں گی۔ جب ضلعی حکومتیں طاقتور ہوں گی تو آپ یقین مانیے تمام وہ مسائل جن مسائل کا ایک عام آدمی کا شکار ہوتا ہے، ان مسائل کا تو اس کو وسائل اس کے ذریعے سے ہی فراہم ہو جائیں گے۔ اپنی کمیونٹی پولیس کا ہونا، کمیونٹی سینٹرز، پھر وہاں پہ کونسلنگ کا سسٹم کہ کس کو آگے تعلیمی کن اداروں میں جانا چاہیے، یہ تمام معاملات اگر ہم گراس روٹ لیول پر لے کر چلے جائیں تو ہم ایک بہت اچھا نظام ترتیب دے سکتے ہیں۔ نظام دیکھیں، ہر وہ نظام جس میں عوام خوشحال ہو، جس میں عوام کو غلام نہ سمجھا جائے، جس کے اندر عوام کی بات آگے بڑھائی جائے، جس میں ان کے مسائل حل ہوں۔ آپ دیکھیں مشرف صاحب کے دور کے اندر پاور جنریشن جو بہت اہم مسئلہ تھا اس پر کام نہیں ہوا، خوراک کے مسائل پر کام نہیں ہوا، تعلیم کے شعبے میں کام نہیں ہوا، بنیادی صحت تک پہ کام نہیں ہوا۔ جب یہ وہ مسائل ہیں جو عام آدمی کے مسائل ہیں، جب ان مسائل پر کام نہیں ہوگا تو شیطان تو مکمل طور پر اپنا نظام وضع کر رہا ہے، وہ اپنے لوگوں کو طاقت بخش رہا ہے۔ لیکن کیا جو وہ غریب عوام جنہوں نے آگے، کیا آپ ان کو غلامی میں ڈھکیلنا چاہتے ہیں کہ وہ جا کر کے ان استعماری طاقتوں کے غلام بن جائیں جس کی وہ مکمل تیاری کر رہے ہیں کہ ہم ان کو ہر حالت میں غلام بنائیں گے؟ تو آپ تو ان کی راہ ہموار کرنا چاہ رہے ہیں۔ اگر نہیں تو ابھی وقت ہے، سنبھل جائیے۔ آپ عام آدمی کا سوچئے، آپ خود عام آدمی بن جائیے۔ آپ چھوڑ دیجئے لینڈ کروزر، آپ وی آئی پی کلچرز کو چھوڑ دیجئے، آپ آئیے عوام کے ساتھ بیٹھیے، ان کے مسائل سنیے، ان کو اویئرنیس دیجئے، ان کی تعلیمی صلاحیتوں کو اجاگر کیجئے۔ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ کس طریقے سے عوام کو طاقتور کر سکتے ہیں۔ دیکھیے قرآن پاک فرماتا ہے کہ تمہارے پاس جس کا مفہوم ہے کہ تمہارے پاس جو زائد از دولت ہے وہ ضرورت مندوں میں دے دو۔ کتنی زبردست اکنامک کی بات ہے، کتنی زبردست معاشی نظام کی بات ہے کہ زائد از ضرورت کو دے دیا۔ تو اس وقت آپ دیکھیے کس کے پاس زیادہ پیسہ ہے، اس کے پیسے کو آپ مت لے کر غریبوں میں بانٹیے، لیکن اس پیسے کا آپ اس سے لے لیجئے اور اس کو تحفظ کا یقین دلائے کہ تم کو واپس ملے گا۔ کچھ اس سے فوری ریلیف کے کام کیجئے اور کچھ دیر پر ریلیف کے کام کیجئے، جس میں آپ انڈسٹریز لگائیے، جس میں آپ زراعت کے شعبے کو ترقی دیجئے، جس میں آپ خوراک کے لیے سوچئے، جس کے اندر آپ پاور جنریشنز کے کام کیجئے۔ آگے ٹیکنالوجی کا دور ہے، ٹیکنالوجی کے اوپر کام ہونا چاہیے۔ صحت کے شعبے کو آپ اسٹرانگ کیجئے، آپ تعلیم کو اسٹرانگ کیجئے۔ لوگوں کو تعلیم، اویئرنیس کی بہت ضرورت ہے۔ جب تک ہم لوگ تعلیم یافتہ نہیں ہوں گے، علم حاصل، ہمارے گورنمنٹ اسکولز ہیں، آپ ان کو اپ گریڈ کیجئے۔ اب یہ کیسے ہوگا؟ آپ چیک کر سکتے ہیں جس کے اکاؤنٹ میں 50 لاکھ روپے سے زیادہ اماؤنٹ موجود ہے، اس کی رقم کو قومی تحویل میں لیجئے اور اس کو یقین دلائیے کہ یہ رقم تمہیں واپس ملے گی۔
اس کو انویسٹ کیجئے اور انویسٹ کر کے اس سے ریونیو جنریٹ کیجئے، اس کو بھی دیجئے اور غریب عوام کے لیے. آپ کہہ رہے ہیں آپ کا پیسہ نہیں ہے، آپ اس وقت نکلے تو آپ کی عوام کے پاس، آپ کی جو اشرافیہ ہے اس کا بہت پیسہ ہے. یہ زائد ضرورت ہے، زائد ضرورت ہے. سب کو ایکول نظر سے دیکھیے. میں نہیں کہہ رہا ان کا پیسہ چھین کر بانٹ دیجئے، نہیں، ان کے پیسے کو تحفظ دیجئے، ان سے پیسہ لیجئے. اور آپ جب پیسے کی سرکولیشن شروع کریں گے، رولنگ کریں گے اس پیسے کو، تو یقین جانیے ملک میں خوشحالی آئے گی، ملک میں خوشحالی. ہمیں دیکھیں، میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں، دیکھیں اقتدار، صاحب اقتدار لوگوں کو بھی اور عوام الناس کو بھی میں یہ بات سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں غلامی میں نہیں جانا ہے. ہم اسلام کو ضابطہ حیات مانتے ہیں، ہم فنڈامنٹلسٹ ہیں، ہم ٹریڈیشنلز ہیں. ہمارے یہاں عالم موجود ہیں جو کہ نسل در نسل علم رکھنے والے لوگ ہیں. ہم نے آپس میں ملنا ہے. چھوڑ دیجئے سیکولرزم کو. ہاں، ہم اتنے سیکولر ہیں، اتنا سا سیکولر ہیں کہ ہم جو ہمارے ذمی ہیں، جو غیر مسلم ہیں، ہم ان کے حقوق کا تحفظ کریں گے. ہم ان کو حقوق کو دیکھیں گے، ان کے معاملات کو سمجھیں گے. لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم جا کر مندروں میں ماتھا ٹیکیں گے یا ہم گرجا گھروں کے اندر جا کے ان کی عبادتیں کریں گے. عبادت پہ کوئی کمپرومائز نہیں. عبادت اللہ کا اور بندے کا ذاتی معاملہ ہے. لیکن معاشرتی طرز میں، حقوق میں ہم بالکل ان کو اپنے ساتھ لے کر چلیں گے. اس کے لیے ہم تیار ہیں. آپ معاشرے کی تشکیل کیجئے. تو لہٰذا آج میں جو بات آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ معاشرے میں اس وقت پارلیمانی نظام کی جڑیں اگر مضبوط ہوں گی تو ان کے لیے نقصان ہوگا. اگر ہم صدارتی نظام کی طرف جائیں گے تو یقین مانیے ہمارا نقصان ہے. پاکستان زندہ باد.